même en souvenir dans le Moustato Assalam, qui est un autre imam de Dalail, il y a vos petits esmétiques, et qui est un autre imam de Ayat Kazari, et c'est Dalal qui est, et qui est un autre imam de Quran de Sabit qui est. Qui est un autre imam de Sabit qui est, c'est le Rissalat Paraka, Khatam, Nayyujada. Ok, c'est جو روایت تھی جہاں پر ہم لوگ رکے تھے آ کر وہ روایت معرفت امام کی تھی اور امام کی طرف لوٹانا رد الی الامام امام کی طرف ہر چیز کو لوٹا دینا اور اس کے اندر جو روایت تھی وہ چھٹی روایت پہ پہنچے تھے ہم لوگ اور وہ آدھی رہ گئی تھی اور امام نے اس کے اندر جو کس طرح سے ہدایت حاصل کی جا سکتی ہے رسول خدا کے بعد اس پر گفتگو چل رہی ہے کہ رسول خدا کے بعد کس طرح سے اطاعت اور عبادت کی جا سکتی ہے اور کس طرح سے خدا کی مرضی تک پہنچا جا سکتا ہے. اب دیکھیے قرآن کی جو آیات ہیں وہ ایک تو واضح ترجمہ ہے اس کا, اس سے سمجھ میں آ جاتی ہے, لیکن آیات کبھی کبھی مثال جو اس میں اور جو الفاظ ہیں جو ورڈز یوز ہوئے ہیں اس کے ذریعے ہم اس کو ایکسپینڈ یا ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں. کس طرح سے کر سکتے ہیں؟ جس طرح سے آئمہ نے ہم کو بتایا ہے. اور ایک اور ایک کرائٹیریا ہے, جب ایک معمولی سی چیز میں فلاں چیز چاہیے تو یہ چیز اس سے بڑھ کر اگر ہے تو فلاں چیز کیسے نہیں چاہیے ہوگی. یہ آئمہ نے متعدد جگہ پر استدلال کیا ہے. مثال کے طور پر ایک بچے سے ہم کہہ رہے ہیں کہ ویکلی ایگزام ہے, کہتا ہے ویکلی ایگزام ہوتا ہے, پڑھنا پڑتا ہے بہت. جب ویکلی ایگزام کے لیے تمہیں پڑھنا پڑتا ہے تو جو سکس منتھ سے پہلا سیمسٹر ہوگا یا جو فائنل ایگزام ہوگا اس کے لیے کتنا پڑھنا پڑے گا, صحیح؟ اور یہ روایت ابھی آئے گی آگے, اور پہلے بھی گزری جہاں تک مجھے یاد ہے. امام نے کہا کہ تم گھر سے باہر نکلتے ہو دو تین فرسخ کے لیے, چار کلو میٹر چھ کلو میٹر کے لیے جاتے ہو, تو تم اپنے ساتھ ایک گائیڈ کو رہنما کو لے کر جاتے ہو. تم چاہتے ہو آسمانوں کے راستے طے کرو کہ نماز کا طریقہ کیا ہے, وضو کا طریقہ کیا ہے, غسل, زکوٰۃ, روزہ, حمص, حج کو دے دیجیے آپ, اس کو تم چاہتے ہو بغیر کسی رہنما کے, کسی گائیڈ کے جس کا رابطہ عالم بالا سے نہ ہو اس کے بغیر طے کرنا چاہتے ہو. تو یہ امام مثال دے رہے ہیں. اب اس میں کیا ہے, وہی بات جو میں نے کہی, تم گھر سے باہر نکلتے ہو چار فرسخ, یعنی مکے سے مدینہ. آج آپ مت کہیے اس کو, چودہ سو سال پہلے, ہزار سال پہلے کی بات کیجیے. مکے سے جو مدینہ جا رہا ہے شخص وہ قافلے میں جائے گا, اکیلے نہیں جا سکتا, وہ گم ہو جائے گا وہ. تو یہ ایک مثال تھی جو میں نے آپ کے سامنے عرض کی. اب امام یہاں پر اس روایت کا تسلسل ہے. امام فرما رہے ہیں آپ کے, پھر وہی بات, کتاب حجت اپنے ذہن میں رکھیے گا کہ رسول خدا پر آ کر بات ختم نہیں ہو جاتی. اگر آپ یہ کہیں کہ رسول خدا آگے ہم نے کلمہ پڑھ لیا رسول پر ایمان لیا, سارا کتاب الحجت کا نچوڑ یہی ہے. اس بات کو ذہن میں رکھ کر اب آپ آگے بڑھیے. پروردگار تک پہنچنے کا راستہ کیا ہے؟ رسول خدا, شریعت. رسول خدا تک پہنچنے کا راستہ کیا ہے؟ خود سے پہنچ جائیں گے. خود سے کیسے پہنچیں گے؟ رسول خدا ایک چشمے کی طرح, ہر آدمی یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ چھوٹی سی کینال نکل کے آ رہی ہے, یہ اسی چشمے سے نکل کے آ رہی ہے, اور ہر کینال کا رنگ, ذائقہ, مزہ, کوالٹی پانی کی مختلف ہے. آپ کہیں کہ اگر یہ بھی اسی چشمے سے نکل کے آ رہی ہے تو اس کا پانی لائٹ گرین کیوں ہے؟ یہ بھی کہہ رہا ہے کہ میں اسی چشمے سے آ رہا ہوں تو یہ اس کا پانی پنک کیوں ہے؟ اس کا پانی فلاں کلر کا کیوں ہے؟ اس کا پانی اسکائی بلیو کیوں ہے؟ کلر مختلف ہے, مزہ مختلف ہے, میں کیسے پیوں؟ کس طرح سے ان کے جو دعویٰ ہے, کلیم ایٹریبیوشن کا, نسبت کا رسول خدا کے ساتھ, میں کیسے اس کو سمجھوں؟ مجھے یہ نہیں پتا کہ رسول خدا کی ہدایت کا کلر کیا ہے, اس کا ٹیسٹ کیا ہے, فلیور کیا ہے, کس طرح سے. یہ ایک بڑا اہم مسئلہ ہے. اچھا, آیا قرآن کی طرف آئیے. قرآن واضح کہہ رہا ہے, قرآن میں کہا ہے اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم, یعنی رسول کے ساتھ ہدایت جو آ رہی ہے اسینڈنگ اور ڈسینڈنگ آرڈر میں, جو نزولی ترتیب ہے, خدا, رسول اور اولی الامر, یہ بھیجی جا رہی ہے. آپ کو کیسے جانا ہے خدا تک؟ اولی الامر, رسول اور پھر خدا. یہ بات واضح ہے, جس کے اوپر آئمہ تمام کی تمام, یہ جو چیپٹر ہے ہمارا کتاب الحجت, اسی کے گرد گھوم رہا ہے, اور مختلف انداز سے معصومین نے بات سمجھائی. اب آپ اس حدیث کو, اس چیز کو ذہن میں رکھ کر سنیے. امام فرما رہے ہیں کہ انہ من اتى البيوت من ابوابها اهتدى, چھٹے امام کی حدیث ہے کہ جو گھروں تک آتا ہے دروازے کے ذریعے اس نے ہدایت پائی. اب آپ سوچتے رہے کہ کوئی گھر ہونا چاہیے اور پھر اس کا دروازہ ہونا چاہیے, تو یہ نماز روزے کے بارے میں بات نہیں ہو رہی. کسی کے گھر میں جاؤ تب دروازے سے آؤ, وہ تقویٰ ہے.
نہیں تلک الامثال نضربوها للناس لعلهم يتفکرون. سورہ نور کے اندر پروردگار فرما رہا ہے یہ مثالوں کے ذریعے سمجھو بات کو، نہ امام کسی کے، یہ کامن سینس والی بات امام کر رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ بات یہ دروازے پہ اور گھر تک رک مت جاؤ تم لوگ، دیکھو کہ گھر میں جاتے ہو دروازے سے، دروازے کے علاوہ کہیں اور سے جاؤ گے. ان اپروپریٹ ہے، غلط طریقہ ہے، صحیح نہیں سمجھا جاتا، گھر والے تمہیں ایکسیپٹ نہیں کر رہے. ایک سمپل سی بات تو ہمیشہ یاد رکھو، امام کی زبان میں بات کر رہا ہوں کہ من اتل بیوتا من ابوابہا اہتدا، جو گھر پہ آئے گا دروازے کے ذریعے وہ ہدایت پایا، اس نے ہدایت پائی، یعنی سیدھے طریقے سے آیا. اگر آپ کے نزدیک ترین دوست کا گھر ہے، آپ دیوار سے کود کے جائیں، کہہ گئے طبیعت خراب ہے آپ کی، کیا طریقہ ہے یہ؟ مطلب آپ کہیں میری تو آپ سے دوستی میں چرانے کے لیے تھوڑی کچھ آیا ہوں، کہ محلے والے تو دیکھ رہے ہیں کون کود رہا ہے ان کے گھر. یعنی بڑی سمپل سی بات لے کر امام اس کو آگے بڑھا رہے ہیں. اس کے بعد فرما رہے ہیں ومن اخذ فی غیرها سلک طریق الردا، اور جو غلط طریقے پہ چلا گیا، غلط رستے پہ نکل گیا، طریق الردا یعنی گمراہی. اور پھر فرمایا مولا نے چھٹے امام نے وصل، اب امام نتیجہ دے رہے ہیں، وصل اللہ طاعت ولی امرہ بطاعت رسولہ، خدا نے اپنے ولی امر کی اطاعت کو رسول کی اطاعت سے متصل کیا. اگر رسول کے بعد کسی اور کی اطاعت کے ذریعے آپ خدا تک پہنچ جاتے، مثلا بیوی سے کہتا شوہر کی اطاعت کرو اور رسول کی، بچے سے کہتا باپ کی اطاعت کرو اور رسول کی، مولا فرما رہے ہیں پروردگار عالم نے اپنے رسول کی اطاعت کے ساتھ صرف ایک اطاعت کو متصل کیا ہے، وہ ہے صاحبان امر کی اطاعت. وصل اللہ تعالی ولی امرہ بطاعت رسول، اللہ نے متصل کر دیا، جوڑ دیا، کنیکٹ کر دیا، اللہ نے کس کی؟ رسول کی اطاعت کو ولی امر کی اطاعت سے. وطاعت رسول بطاعت، اور رسول کی اطاعت کو کہا کہ میری اطاعت ہے. اب یہ بات واضح ہو گئی، بچے بھی سمجھتے ہیں اے از اکول ٹو بی، بی از اکول ٹو سی، تقریباً اسی طرح کا ایک قیاس بن جائے گا، قانون بن جائے گا، ایک کنکلوژن ایکویشن. پھر فرمایا والا فمن ترک طاعت ولات الامر لم یطع اللہ ولا رسولہ، جس نے ولی امر کی اطاعت کو ترک کیا اس نے نہ رسول کی اطاعت کی اور نہ خدا کی اطاعت کی، کیونکہ آپ نے پہلے اسٹیپ پر غلط قدم رکھا. اور اس کی مثال بہت دفعہ دی جا چکی ہے اور علماء دے چکے ہیں کہ اگر آپ سے کہا جائے کہ ایک اینگل بنائیے 30 ڈگری کا، آپ 29.85 ڈگری کا بنائیں اگر پاسبل ہو، تو یہاں پر اتنی خرابی نظر نہیں آئے گی، لیکن جب اس کو ایکسٹینڈ کریں گے آپ تو جا کر جو سائنٹسٹ کہتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ شاید پوری گلیکسیز میں آ جائے. تو یہ آپ ابتدا میں مت دیکھیے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، نماز وہ بھی یہ بھی نماز نہیں. امام فرما رہے ہیں طریق الردا، وہ گیا گمراہی میں چلا گیا اور اس نے اطاعت نہیں کی، اور یہ قرآن کی اطاعت ہے جس سے امام نکال کر لا رہے. اچھا اب ایک سوال ہے، یہ ولی امر کون ہے؟ امام فرما رہے وہ الاقرار بما انزل من عند اللہ عز وجل. اصل میں اطاعت کا مطلب کیا؟ اقرار کرو جو خدا کی طرف سے آئے. آئمہ کی میں کئی دفعہ عرض کر چکا ہوں، آئمہ کی باتیں جو ہیں، فرامین اور آئمہ کی حدیث انتہائی سمپل ہوتے ہیں اور انتہائی گہرے. یہ بڑا ایک معجزہ ہے خود کلام میں کہ آپ سمپل بات کریں اور گہری بات ہو، یا بات سمپل ہوتی ہے گہری ہوتی ہے، لیکن آئمہ کے کلام میں قرآن کی طرح کی خصوصیت یہ ہے. امام بہت سمپل طریقے سے لے کر چل رہے ہیں، اور یہ میں نے پہلے بھی شاید کہا ہے کہ جو ابوالکلام آزاد صاحب تھے، جو انڈیا کے شاید پہلے ایجوکیشن منسٹر تھے یا پریزیڈنٹ تھے، ان کی کتاب ہے ایک تذکرہ، دو کتابیں ہیں ان کی، انڈیا مینس فریڈم، دوسری تذکرہ. اس تذکرے کے اندر انہوں نے لکھا ہے یہ جملہ، میں نہیں کہہ رہا صحیح ہے، میں نہیں کہہ رہا غلط ہے، یہ جملہ لکھا ہے کہ دین کی چیزوں کو ثابت کرنے کے لیے کوئی فلسفہ کلام کی ضرورت نہیں ہے. ان کے لفظ یہ امامین حمامین، محمد ابن علی باقر اور جعفر ابن محمد صادق کے مناظرات جو ہیں وہ آپ پڑھ لیں تو وہی کافی ہیں. یہ بڑی عجیب بات ہے. اچھا دیکھیں، جو میں نے اردو کی کتاب پڑھی تھی تذکرہ، جو پاکستان میں چھپی تھی، یہاں پہ کچھ نہیں پتا کہ کون کیا چیز کس میں اضافہ کر دے، آپ کے انڈیا والی میں تو نہیں تھا، مجھے نہیں پتا اس کا. امام فرمانے وہ الاقرار بما انزل من عند اللہ عز وجل. اطاعت کس کو کہتے ہیں؟ اطاعت اس کو کہتے ہیں زبان کے مرحلے کو کہ آپ اقرار کر لیں، ایکسیپٹ کر لیں، کس کو؟ جو اللہ کی طرف سے آئے. اچھا اب امام نے فرمایا، عجیب آیت پڑھی، اور واقعی اگر امام ان آیتوں کو نہیں پڑھتے تو ہم لوگ شاید
قیامت تک کے لیے ہماری عقل اس بات کا ساتھ نہیں دیتی کہ ہم کیسے نکالیں. امام نے ایک آیت پڑھی, خذوا زینتکم عند کل مسجد, اپنی زینت کو ہر مسجد کے اوپر جب جاتے ہو ہر مسجد میں تو اپنی زینت کو لے کر جاؤ. خذوا یعنی تھام لو, پکڑ لو اپنی زینت کو. اس کا تعلق کیا ہے ولی امر سے؟ واقعی بڑی عجیب بات ہے. اصول کافی کی جو شروح لکھی ہیں یعنی جو تفاسیر لکھی ہیں بہت سارے علماء نے لکھی ہیں, ملا صالح مازندرانی, علامہ مجلسی, مطلب شاید مجھے جہاں تک یاد آ رہا ہے اب تو سب یہ پی ڈی ایف پہ آ گیا, سمجھ میں نہیں آتا آپ کون سی جلد پڑھ رہے ہیں, تو مجھے بھی ذہن سے نکل گیا. میرے خیال سے کوئی 20-25 جلدیں جہاں تک اگر میں غلطی نہیں کر رہا میرات العقول کی جو علامہ مجلسی نے لکھی ہے. ملا صالح مازندرانی علامہ مجلسی کے داماد تھے یعنی بیٹی کے شوہر تھے, انہوں نے لکھی ہے, ملا صدرہ نے لکھی ہے, دسیوں بیسیوں شروحات ہیں اس کی تفاسیریں جو لکھی ہیں, اور ان علماء کی برکت سے کم از کم مجھ جیسے آدمی کو سمجھ میں آتا ہے. اب اس سے آپ کیسے استدلال کریں گے؟ خذوا زینتکم عند کل مسجد, یہ قرآن کی آیت ہے کہ اپنی زینت کو ہر مسجد کے وقت جاتے وقت, سجدے کی جگہ, عبادت کی جگہ میں جاتے وقت ساتھ لیا کرو. اس کا کیا تعلق ہے امامت سے؟ ملا صالح مازندرانی نے یہ فرمایا جو بات سمجھ میں بھی آتی ہے کہ زینت کا مطلب کیا ہے. زینت کا مطلب یہ کہ واضح جس کے ذریعے انسان مرد یا عورت بنا و سنگھار کرے. بہت زینت کر کے آئے ہیں آپ, اچھے کپڑے پہنے ہیں آپ نے اور پرفیوم وغیرہ خوشبو لگائی ہے, باربر کے پاس سلمانی کے پاس سے ہو کر آئے ہیں, خاتون کی زینتیں مختلف ہیں, لپسٹک, سرخی, پاؤڈر, زیورات وغیرہ, رنگ برنگے کپڑے, تو مختلف زینتیں ہیں. لہذا زینت کا کیا مطلب ہے کہ ما یتزین بہ الرجل, جس کے ذریعے بنا و سنگھار کر کے آئے, اچھے حلیے میں آ جائے انسان. ٹھیک, اب پروردگار جب یہ فرما رہا ہے کہ ہر مسجد میں جاتے وقت, ہر مسجد میں داخل ہوتے وقت, یا ہر مسجد کے مقام پر, ہر سجدے کے مقام پر, ہر عبادت کے مقام پر اچھے کپڑے پہنو, صاف ستھرے ہو کر جاؤ نماز کے وقت, تو یہ زینت وہ ہوتی ہے جو ظاہری زینت ہے. اور پروردگار کہہ رہا ہے خذوا زینتکم, جتنی بھی زینت والی چیزیں وہ لے کر آؤ, تو یہ تو ظاہری زینت ہے. خدا نے تو نہیں کہا باطنی یا ظاہری, تو ظاہری زینت تو یہ سمجھ میں آ گئی لغت نے کہہ دیا, یہ باطنی زینت کیا ہے؟ کیا میں حسد, بغض, کینہ, غیبت, تہمت, دنیا کی محبت, حرام کی محبت, غلط باتوں کی محبت لے کر جاؤں تو یہ باطنی زینت ہے؟ نہیں ہے. اگر میں, اب میں جلدی سے آ جاؤں اسی پوائنٹ پر, اگر میں جس شخص کو رسول خدا معین کر کے کہیں میرے بعد یہ ہے, اس کو ہٹا کر جاؤں اور رسول خدا کہیں دیکھو ہر عبادت کے لیے اس کا ہونا ضروری ہے, تو جو پروردگار کہہ رہا ہے کہ ہر مسجد کے وقت اپنی زینتوں کو لے کر آؤ, اگر میں اس ہستی اور اس انسان اور اس شخص کے وجود سے, اس کے ایمان سے, اس کی محبت سے اپنے آپ کو خالی کر دوں, جب کہ رسول خدا کہہ رہے ہیں کہ اس کے ذریعے آؤ, دروازہ میرا یہ ہے, میرے علم کا دروازہ یہ ہے, میری حکمت کا دروازہ یہ. ابھی امام نے اوپر پڑھا, فرمایا امام نے کہ من اتل بیوت من بابها فقد اهتدى, جو دروازے کے ساتھ آئے گا اس نے ہدایت پائی. یہاں پر اگلی وہ آیت نہیں تھی, اب امام آیت پڑھ رہے ہیں کہ خذوا زینتکم عند کل مسجد, اپنی زینت کو لے کر آؤ. زینت کا کیا مطلب ہے؟ ظاہری زینت لباس کی ہے. باطنی زینت کیا ہے؟ یہ آپ مولانا ظاہری اور باطنی زینت کہاں سے آ گئی؟ خدا نے تو معین نہیں کیا نا, خدا نے تو کہا زینت کو لے کر آؤ. لہذا وہ زینت کہ جو ایمان کی زینت ہے وہ سب سے عظیم ترین زینت ہے. اگر آپ کہیں کہ نعوذ باللہ رسول خدا گناہ کرتے تھے, شریعت کا صحیح سے پتہ نہیں تھا, بہرحال آ گئے رسول تھے, نعوذ باللہ خاکم بدان, یہ زینت نہیں ہے. آپ کا ایمان ناقص ہے, آپ رسول کو نہیں پہچان پائے کہ جو دین کو لے کر آیا, گناہ بھی نعوذ باللہ کر لیتے تھے, ویسا کھانا بھی کھا لیتے تھے, یہ بھی کر لیتے تھے, وہ بھی کر لیتے تھے, بیسک چیزیں جن کا مومن خیال رکھتا ہے رسول خدا اس کا خیال نہیں رکھتے تھے. اگر کہیں ملے ہمیں تو یہ اس رسول کو اگر آپ لے کر جائیں اپنے دل میں, اس رسول کی اس تصویر کو, تو ملائکہ خوش ہوں گے, باطن کو دیکھ رہے ہیں ملائکہ. ڈھیروں روایتیں ہمارے پاس, جو یہ کام کرے گا اس کی نماز قبول نہیں ہے, جو وہ کام کرے گا اس کی نماز قبول نہیں ہے, غیبت, تہمت, حسد, بغض, کینے کے بارے میں روایت موجود ہیں. یہ زینت کی بات میں واضح کرنا چاہ رہا ہوں, اس کا مطلب ہے زینت کی بات واضح ہو گئی. اب اگر رسول خدا کی صحیح تصویر ہم دل میں نہ رکھیں, ہم جیسے تھے تھوڑا سا اوپر تھے ہم سے, یا مرج تقلی سے دو بالش اوپر تھے, تو اس کا مطلب ایمان صحیح نہیں آپ کا رسالت کے بارے میں. چلیں ایمان رسالت کے بارے میں صحیح ہے, رسول کہہ رہے ہیں کہ اس دروازے سے آؤ مجھ تک, آپ اس کے ذریعے آ ہی نہیں رہے. اب میں بچے تو یہاں نہیں ہیں, لیکن بہرحال کیونکہ کہیں اور بھی سنی جا رہی ہے,
آپ فلاں ٹائی پہن کر آئیے ہمارے بینکوٹ میں، فائیو اسٹار ہوٹلس کہتے ہیں، میں کئی دفعہ مثال دے چکا ہوں، آپ کرتا پہن کے چلے آئیے، ایک لاکھ روپے کا سونے کے تاروں کا کام ہوا ہوا، وہ کہے گا بھائی یہ زینت آپ کر کے آئیں، بہت مہنگا کپڑا، لیکن 50 روپے کی اگر آپ پرانی ٹائی لگا کر آتے میں آپ کو اندر جانے دیتا، میں 1.5 لاکھ روپے کے آپ کے کرتے میں آپ کو نہیں جانے دے سکتا، جو زینت میں کنسیڈر کر رہا ہوں اس کو لے کر آئیے۔ تو قرآن کس کو زینت کنسیڈر کر رہا ہے؟ اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم۔ تو یہ جو اولی الامر ہے اس کی اطاعت زینت باطنی ہے اور زینت ظاہری ہے، ٹھیک ہے، واضح ہو گئی بات؟ میرے خیال سے تو واضح ہو جانی چاہیے۔ اچھا، اور پھر ملا سالم اعظم درانی نے فرمایا وہ اعظم و زینت الولایہ، سب سے عظیم ترین بڑی سب سے زینت کیا ہے؟ ولایت ہے۔ کیوں یہ ولایت میں کیا ہے؟ کیونکہ ولایت کے ذریعہ متصل ہو رہے ہیں خدا تک اور پیغمبر تک، کسی اور کے ذریعے کیوں متصل نہیں ہو سکتے؟ کامن سینس کی بات ہے، دین لانے والا کہہ رہا ہے اس کے ذریعے آؤ میرے پاس، مجھے نہیں چاہیے۔ چلیں اس کو آگے بڑھتے ہیں، میرے خیال سے بات واضح ہو گئی۔ والتمس البيوت التي اذن الله ان ترفع ويذكر فيها اسمه، ان گھروں کو ڈھونڈو کہ جن میں پروردگار نے اجازت دی ہے کہ اس کا نام بلند ہوتا رہے اور اس کا ذکر ہوتا رہے، ان گھروں کو ڈھونڈو۔ یعنی واللہ اتنی کامن سینس والی بات امام فرما رہے ہیں اور اتنی گہری بات کہہ رہے ہیں، یعنی تم لوگ، یہ میرے الفاظ ہیں، تم لوگوں کیا ہو گیا ادھر ادھر گھومتے پھر رہے ہو؟ قرآن میں خدا کہہ رہا ہے کہ فی بیوتن، کچھ گھروں میں، ہر گھر میں نہیں، کچھ گھر ایسے ہیں۔ تو کامن سینس ہے نا، اگر آج کے مومن کو پتہ لگ جائے ہندو کو، سکھ کو، مسلمان کو، فنا چشمہ ہے اڑیسہ میں، ناگالینڈ میں، جو اس کا پانی پیتا ہے شفا مل جاتی ہے، پاکستانی بھی، انڈیا، سب بھاگ رہے ہوں گے اس چشمے کی طرف، اور میڈیکل رپورٹس بھی آ جائیں، سب کچھ ہے، کیا ایسا نہیں ہے؟ تو خدا قرآن میں کہہ رہا ہے کہ کچھ گھروں میں خدا نے اجازت دی ہے کہ جن میں خدا کی اسپیشل اور خاص عنایت اور توجہ ہے، کہ صرف انہی گھروں میں پروردگار عالم اپنے ذکر کو قبول کرتا ہے اور انہی گھروں میں پروردگار کا نام لیا جاتا ہے، پروردگار کی اسپیشل اجازت ہے ان گھروں کے لیے، تم ان گھروں کو کیوں نہیں ڈھونڈ رہے؟ اچھا، یہ ہر ایک کا گھر ہے، خدا کہہ رہا ہے فی بیوت، کچھ گھروں میں، ہر گھر میں نہیں، کس کس گھر میں؟ پوچھو نا، جو جس پر قرآن نازل ہوا اس سے پوچھو کس گھر کی بات ہو رہی ہے، اتنا کیجول کیوں لے رہے ہو اس بات کو؟ التمس البیوت التي اذن الله ان ترفع ويذكر فيها اسمه، ان گھروں کو ڈھونڈو کہ جن میں اللہ کی اجازت ہے کہ وہ بلند ہوتے رہیں وہ گھر، اور ان میں اللہ کے نام کا ذکر کیا جائے۔ فانه اخبركم، کیونکہ یہ وہ گھر ہیں جن میں خدا نے خود تمہیں خبر دی ہے، کیا خبر دی ہے؟ کہ رجال لا تلهيهم تجارت ولا بيع عن ذكر الله، اس گھر میں، ان گھروں میں کچھ ایسے مرد ہیں کہ جن کو نہ تجارت اور نہ خرید و فروش ذکر خدا سے دور نہیں کرتی۔ علیکم السلام، یہ لوگ تجارت بھی کرتے ہیں، ایسا ہو نہیں سکتا کہ انسان انسان ہو تجارت نہ کرے، خرید و فروش نہ کرے، کچھ نہ کچھ خریدتا ہے، کچھ نہ کچھ بیچتا ہے۔ خدا یہ نہیں کہہ رہا یہ لوگ خرید و فروخت نہیں کرتے، آسمان سے کھانا اترتا ہے، ایسا ہو نہیں سکتا، لیکن حتیٰ ان کی خرید و فروخت، جو بازار سب سے بدترین جگہ ہے روایت کے مطابق، کہ جہاں پر ذکر خدا کا بہت زیادہ ثواب ہے، مارکیٹ کے بارے میں روایت آئی ہے، وہاں پر بھی ان کو یہ چیز ان کو نہیں روکتی ذکر خدا سے۔ وہ اقام الصلاۃ و ایتاء الزکات، نہ نماز پڑھنے سے ان کو روکتی، نماز کے اقامہ کرنے سے روکتا ہے ان کو دنیا کا کاروبار، اور نہ زکوٰۃ کی ادائیگی سے۔ یخافون یوماً تتقلب فیہ القلوب والابصار، یہ اس دن سے ڈرتے ہیں کہ جس دن دل اور آنکھیں پلٹا دی جائیں گی، یعنی قیامت سے ڈرتے ہیں۔ یہ امام نے آیت پڑھی، اور امام نے آیت کیوں پڑھی ہے؟ جو ایک کامن سینس کے حساب سے کہا جا سکتا ہے کہ قرآن کہہ رہا ہے، تم یہ سمجھ رہے ہو، یہ میرے الفاظ ہیں ڈسکرپشن کے لیے، تم لوگ یہ سمجھ رہے ہو کہ ولایت، امامت ایسی چیز ہے جو ہمارے گھرانے نے زبردستی نکال دی ہے، اور ایک خاندانی سلسلہ ہے کہ تم امامت کے ذریعے آؤ، ورنہ قرآن میں نہیں ہے۔ قرآن کہہ رہا ہے فی بیوت، کچھ گھروں میں، قرآن کہہ رہا ہے کہ اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم، تم میں سے ہیں یہ صاحبان امر، ان کو ڈھونڈو کہ جن کی اطاعت کو خدا رسول کی اطاعت کے ساتھ متصل کر رہا ہے۔ رسول کے مقام کو اگر سمجھ لیا، اولی الامر کا مقام سمجھ میں آ جائے گا۔ گھروں کو سمجھو، اس میں گھر، لوگ ایسے ہیں، یہ کن گھروں کی بات ہو رہی ہے؟ ڈیفینیٹلی، یقیناً یہ گھر رسول خدا کے زمانے میں تھے، قرآن میں بتایا، تم نے رسول خدا سے کیوں نہیں پوچھا؟ پوچھو جا کر لوگوں سے، تحقیق کرو۔ چشمے والی مثال جو میں نے آپ کے سامنے دی، ایک چشمہ بھی مل جائے گا، ہر بیماری صحیح ہو رہی ہے، کتنے لوگ بھاگتے ہوئے جائیں گے؟ تو یہ ایک مسئلہ ہے۔ اب آگے بڑھ رہی ہے روایت، اب ایک مسئلہ یہ ہے، امام تمام شکوک کا ازالہ کر رہے ہیں یہاں پر، نہیں رسول، نعوذ باللہ، نعوذ باللہ، یہ کہا ہے لوگوں نے، قرآن نے، قرآن میں ذکر ہے اس کا، ما ذل صاحبکم وما غوا
ونجم اذا هوا، سورہ ونجم، قسم ستارے کی جب وہ اپنے رستے سے ہٹا، ما ضل صاحبکم وما غوا، تمہارا جو ساتھ ہے نا یہ محمد جو تمہارے ساتھ رہتا ہے، نہ یہ گمراہ ہوا ہے، ما ضل وما غوا، اور نہ یہ رستے سے ہٹا ہے۔ کیوں ہٹا ہے؟ کیونکہ لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ اپنے بھائی کی محبت میں نعوذ باللہ دیوانہ ہو گیا ہے کیا یہ شخص، چچا زاد بھائی کی محبت میں، ہر فضیلت اس کے لیے، کتنی محبت۔ تو یہ ایک مسئلہ ہے کہ جو پیغمبر اپنے بعد اپنا وصی اور اپنے بعد اپنے علم کا، تقوی کا، زہد کا، عبادتوں کا وارث جس کو قرار دے رہا ہے، بھائی تھا، پسند آ گیا، حضرت موسیٰ کو ہارون سے محبت تھی، حضرت موسیٰ کو حضرت شمون سے محبت تھی، حضرت عیسیٰ کو حضرت یوشا سے محبت تھی، بس ایسا ہی تھا سلسلہ، صحیح، اچھے لگے، ٹھیک ہے، کر دیا۔ کیا تھا لیول، کیا ہے اس بات کا، نبی کا وصی کس طرح سے بنتا ہے؟ یہ اب امام یہ بتا رہے ہیں۔ وہ جو کہتا ہے نا آدمی کہ رسول خدا نعوذ باللہ بھائی کی محبت میں، یہ جملہ ہے کہ دیوانے ہو چکے ہیں، بھائی کی محبت میں اپنے عقل اور ہوش و حواس کھو چکے ہیں۔ اسی لیے قرآن کہہ رہے ہیں کہ وما ینتقو عن الہوا ما ضل صاحبکم وما غوا ما کذب الفؤاد ما رأی، یعنی وہ رسول کہ جس پر تم، یہ میرے الفاظ نہیں آگے، وہ رسول جس پر تم بچپنے سے اس کے ایمان لا چکے تھے کہ اس سوائے سچ کے کچھ نہیں اور کہتا، اور جو چیز دو یہ واپس کر دیتا ہے، اس غلیظ ترین ماحول میں یہ پلا بڑھا ہے، لیکن سب سے زیادہ پاک و پاکیزہ ہے، اس کے بارے میں تم یہ کہہ رہے ہو کہ یہ ایسا ہو چکا ہے۔ بہرحال اب سنیے آپ یہ جملہ، اب یہ کیا بات ہو رہی ہے یہاں سے کہ پیغمبر، نبی، رسول جب اپنے وصی کو معین کرتا ہے تو وہ کس طرح سے معین ہوتا ہے؟ امام فرما رہے ہیں ان اللہ قد استخلص الرسل لامره، استخلص ایک ہے، استخلص جب بھی آتا ہے نا، ایک ہے خلص، ایک ہے اخلص، ایک ہے استخلص، ان تینوں میں فرق ہے۔ استخلص میں ایفرٹس ہیں، اور ایک کام کو باقاعدہ توجہ اور عنایت کے ساتھ کرنے کا معنی چھپا ہوا ہے استخلص میں، جو کہ اخلص میں نہیں ہے، جو کہ خلص میں نہیں ہے۔ یعنی مولا فرما رہے ہیں کہ پروردگار عالم نے اپنے رسولوں کو، اب یہ خدا کے بارے میں بات صحیح نہیں ہے کہنا، لیکن سمجھانے کے لیے کہ پروردگار کے اوپر کوئی چیز کٹھن نہیں ہے، لیکن یہ پروردگار عالم کے بندے کے بارے میں، یعنی پروردگار عالم نے ایک زحمت کے ساتھ، پروردگار عالم کے لیے زحمت کا لفظ کہنا صحیح نہیں ہے، میں پھر کہہ رہا ہوں، لیکن سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ پروردگار نے ہر وہ جتن کیا، کوئی دقیقہ فرو گزاش نہیں کیا، کوئی بھی پہلو نہیں چھوڑا کہ جس کے ذریعے وہ اپنے رسولوں کو خالص نہ کر دے۔ قد استخلص الرسل، استخلاص، جب سونے کو رکھتے ہیں نا بھٹی میں اس کے اندر اور وہ اس کو ہیٹ دیتے ہیں تو استخلصا کہتے ہیں، استخلصا، خالص کر لیا بالکل سونے کو، اس کی جو تمام جو تھی قدورتیں تھیں اس کو کیا جلا دیا۔ تو پروردگار نے استخلاص کیا، کس کو؟ اپنے رسول کو، لامرہ، اپنے امر کے لیے، پروردگار کا امر آئے گا ان رسولوں پر، معمولی بات نہیں ہے، ہر آدمی پر نہیں آ سکتا، ذرہ برابر بھی قدورت ہے، ذرہ برابر بھی نجاست ہے، نہیں آ سکتا۔ اب یہاں سے ایک سوال آتا ہے کہ پروردگار عالم نے استخلاص کیا، اس کا مطلب ہے کہ جب نہیں کیا تھا تو یہ کیسے تھے پیغمبر؟ اس کا مطلب ہے ان میں نجاست تھی؟ نہ اس میں نہیں، یہ پہلے دن سے ہی طہارت کے مرتبے پر تھے، لیکن پروردگار عالم ان کی طہارت کو بڑھاتا گیا، کیونکہ یہ ابھی ہمارا موضوع نہیں ہے، اس لیے میں اس میں تفصیل سے نہیں جانا چاہتا، ٹھیک ہے؟ یہ آپ اپنے ذہن میں بٹھا لیجئے کہ یہ بات یہاں پہ نہیں ہو رہی ہے کہ رسول خدا پہلے دن آئے تو بس ہم آپ کی طرح تھے، بس تھوڑے سے اچھے ماں باپ تھے ان کے، نیک تھے تو، لیکن بہرحال پھر انہوں نے آگے بڑھتے گئے، آگے بڑھے ضرور ہیں رسول خدا، لیکن ہماری اور آپ کی طرح سے نہیں بڑھے آگے، یہ کیونکہ ٹاپک نہیں ہے اس لیے اس کو اس طرح سے لے لیجئے۔ بس جب پروردگار نے استخلاص کر لیا تو مولا فرمائے ثم استخلصهم مصدقین بذلك فی نزله، جب پروردگار نے استخلاص کر لیا کس کے لیے؟ اپنے امر کے لیے۔ دیکھیں دو استخلاص ہیں یہاں پر، اور واقعہ عجیب مرحلہ ہے امامت کا۔ پہلا استخلاص کیا پروردگار نے کس کے لیے؟ لامرہ، اپنے امر کو دینے کے لیے، اور امر الہی اتنا سنگین ہے اور اتنا اہم ہے اور اتنی امپورٹنس ہے اس کی کہ میں ایک جملہ کہہ دوں کہ جب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے انتقال ہونے والا دنیا سے تشریف لے جا رہے تھے آپ، تو آپ نے مولا کائنات کو اشارے سے بلایا، اب وہ تفصیل ہے اس کی بہار و انوار میں،
اور اپنے لبوں کو مولا کائنات کے ہونٹوں کے پاس لے کر گئے، تھوڑی دیر سرگوشی کی، تھوڑی دیر، لگتا یہ کہ دو تین منٹ، پانچ منٹ، دس منٹ، بس اس سے زیادہ نہیں. تو لوگوں نے پوچھا کیا کہا؟ کہا کہ مجھے آپ روایت سن چکے ہیں، آپ سب ہزار دروازے سکھائے علم کے، ہر دروازے میں سے ہزار دروازے نکلتے تھے. اگر آپ گنے 1 2 3 4 ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس گیارہ، ہزار کو ملٹی پلائی کریں ہزار سے تو کتنا ہوگا؟ ایک لاکھ. ایک لاکھ کی گنتی گنے آپ تو دو تین گھنٹے لگ جائیں گے. یہ کیا تھا کہ رسول خدا نے تھوڑی دیر دو تین منٹ کی سرگوشی کی اور کیا چیز ٹرانسفر ہوئی اور پھر گلے لگایا؟ یہی چیز آئمہ کے بارے میں، جب امیر مومنین جا رہے تھے تو آپ نے امام حسن کو بلایا. یہ ہے امر الہی. اب اس کی مثالیں بہت ساری ہیں، وہ ہمارے بہت پہلے، بلکہ مجھے میں نے سنا ہے بینکر سے کہ پہلے برانچ میں رجسٹر آتا تھا کوڈ کی صورت میں، ایک برانچ سے دوسری برانچ میں جاتا تھا تو وہ ڈی کوڈ ہوتا تھا، ڈی کوڈر ہوتا تھا ایک، وہاں پر ایک کوڈ میں لکھ کے بھیجتا تھا برانچ کو، تو باقاعدہ ڈی کوڈ کرتا تھا. اب میرے آپ کے لیے بے معنی الفاظ ہیں، بے معنی لکیریں، لیکن اس میں پوری برانچ کا کچا چٹا جو ہے وہ کھول کر رکھ دیا گیا ہے. تو ایک مثال ہے. خیر، بھارت پہلے مرحلے میں جب استخلاص کیا پروردگار عالم نے اپنے رسولوں کا، کس کے لیے؟ کیا لے امر ہی. دو استخلاص ہیں، دو دفعہ پروردگار عالم نے اپنی عنایت اور توجہ کی رسولوں پر، پہلی دفعہ جو کی اپنے امر کے لیے. اس کے بعد جب دوبارہ استخلاصہم مصدقی، جب دوبارہ پروردگار عالم نے ان کا استخلاص کیا تو ان کو کس حال میں استخلاص کیا؟ کہ تم تصدیق کرو اس نذیر کی، اس ڈرانے والے کی جو تمہارے بعد آئے گا. رسول خدا کے بعد کوئی نذیر، کوئی پیغمبر نہیں ہے. رسول خدا کے بعد کون ہے؟ امین مومنین. یعنی امین مومنین کی ولایت پروردگار عالم نے اور امامت رسول خدا کو بتائی استخلاص کے دوسرے مرحلے کے بعد، اور تصدیق کرتے ہوئے رسول خدا نے اعلان کیا رسالت. تم سمجھ لیں یہ نذیر کہاں سے آ گیا. اور یہ آپ کہہ رہے ہیں ہر امت میں ایک نذیر ہوتا ہے، رسول خدا آگئے تو پھر علی کی کیا ضرورت ہے؟ امام نے فرمایا، جیسے یہ جملہ فرمایا، آیت پڑھی، ان من امت الا خلا فیہا نذیر، کوئی قوم ایسی نہیں ہے مگر یہ کہ اس میں ایک نذیر نہ ہو، کوئی قوم ایسی نہیں. اور دوسری آیت بھی ہے، انما انت منذر ولکل قوم ہاد، حبیب تم ڈرانے والے ہو اور ہر قوم کا ایک ہادی ہے، ہر امت کا ایک ہادی ہے. یوم ندعو کل اناس بے امامہم، ہم قیامت میں ہر امت کو، ہر قوم کو، تمام لوگوں کو ان کے اپنے اپنے اماموں کے ساتھ بلائیں گے. پھر ثم، پھر امام نے فرمایا، جب یہ بات ختم ہو گئی، اب اس کا مطلب ہے کہ رسول خدا کے بعد بھی ایک چیز ہے جس کا نام ہے رسول خدا کے بعد، کچھ بھی آپ کہیں، نذیر کہیں، دروازہ کہیں رسول خدا کا، اولی الامر کہیں، وسیع کہیں، کچھ بھی کہیں، وارث علم رسول کہیں، کوئی ہے، وہی آپ کو بتائے گا کہ رسول خدا نے کس موقع پر کیا کام کس طرح سے کیا، کیا شریعت لے کر آئے تھے، وہ بتائے گا. آپ براہ راست رسول خدا سے متصل نہیں ہو سکتے. یہ کیا بات ہوئی؟ ابھی یہ کیا بات ہوئی کہ جواب اگلی روایت نہ آ رہا. امام نے فرمایا، تاہا من جہلا، تاہا کہتے ہیں دربدر کی ٹھوکرے کھانا. تاہا، یہ قرآن میں لفظ کہاں پر آیا؟ بنی اسرائیل کے بارے میں آیا ہے. یتیہونا، جب بنی اسرائیل کے گناہ بڑھ گئے تو پروردگار عالم نے لفظ استعمال کیا یتیہونا، یہ دربدر بھٹکتے رہے صحرا. تاہا من جہلا، جو جس شخص نے جہالت کا مظاہرہ کیا، نادانی کی، وہ بھٹکتا رہا، اس کو چاہیے علم حاصل کرے. جو پہلے امام کچھ دو تین لائنز پہلے امام کہہ چکے ہیں کہ وہ گھر کیوں نہیں ڈھونڈ رہے، کہ جتنا پروردگار عالم نے اجازت دی ہے کہ وہ گھر بلند ہو، اس گھر میں ایسے لوگ ہیں، ڈھونڈو نا ان گھروں کو. تو تم اگر اس کے بارے میں جہل کا شکار ہو تو تم پھر ہر گھر کا دروازہ کھٹکھٹاتے رہو گے اور زندگی گزر جائے گی. سیدھا سیدھا اسی گھر پہ جاؤ، دروازہ کھٹکھٹاؤ اور وہاں سے ہدایت کو لو. واہتدا من ابصر وعقل، اور ہدایت پا گیا وہ شخص کہ جس نے بصیرت حاصل کی اور عقل سے کام لیا. ان اللہ عز و جل یقول، خدا فرما رہا ہے کہ فإنها لا تعمل أبصار ولكن تعمل قلوب التي في الصدور. اب امام نے فرمایا کہ دیکھو اور عقل کو استعمال کرو. کوئی شخص کہہ سکتا ہے ابن رسول اللہ، جو بیچارہ نابینا ہے وہ کیا کرے، جس کو بالکل نزدیک کی چیز نہیں دکھ رہی وہ کیا کرے. امام نے فرمایا، آیت پڑھ رہے ہیں امام، جملہ میرا یہاں پر، امام کو فرما رہے ہیں کہ دیکھو آنکھیں نابینا نہیں ہوتی،
خدا قرآن میں فرما رہا ہے ولیکن تعمل قلوب التی فی الصدور، یہ دل نابینا ہو جاتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ یہ گھر ایسا ہے، لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی چیز آپ نے دیکھی بڑی عجیب اس گھر سے، تو اب یہ جا کر کہیں یا میں کہوں کہ یہ بنو عبد المطلب جو ہے نا، ان کو بڑا زبردست جادو آتا ہے. گھبراؤ مت، ڈرو مت، یہ معجزہ معجزہ کچھ نہیں، یہ جادو باپ دادا ان کے جادو کرتے. کیا مطلب جادوگر تھے تو تم لے کر آ جاؤ کوئی جادوگر بھائی اس کے مقابلے میں؟ جادوگر ہیں تو آپ جادوگر لے آئیے. اردن، شام، یہ انسانی تہذیب کے بڑے پرانے علاقے ہیں. ہندوستان آپ کے بغل میں تھا، بازو میں تھا بالکل، وہاں سے کوئی جادوگر لے آتے آپ ان کا توڑ کر لیتا. اگر یہ جادوگر ہیں تو یہ کہا جادوگر ہیں، ان کے بنی عبد المطلب کے بڑے بڑے جادو ہیں. یہ کیوں کہا جا رہا ہے؟ کیونکہ آپ خوب توجہ کیجیے گا، کیونکہ آپ مجھ سے یہ نہیں کہہ سکتے مولانا اس ستون کو مت مانیے کہ بلیک کپڑا چڑھا ہوا ہے. میں دیکھ رہا ہوں نا، امام فرما رہے ہیں کہ دیکھو اہتدا من ابصر و عقل، بہت اہم جملہ امام کا یہ. امام فرما رہے ہیں جس نے دیکھا اور عقل استعمال کی وہ ہدایت پا گیا. میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ یہ کالا ستون ہے، کالا کپڑا چڑھا ہوا ہے. آپ نے کہا مولانا نے اگر یہ دیکھ لیا نا کہ کالا کپڑا چڑھا ہوا ہے، تو مولانا کہیں گے جس نے بھی چڑھا ہے اس کی تعریف کریں گے اور آپ کی اس سے دشمنی ہے. آج مولانا وائٹ ہے، آپ کہاں پر آ کر تصرف کریں گے؟ کہاں پر آ کر آپ امینڈمنٹ کریں گے؟ کہاں سے مجھے ڈسٹریکٹ کریں گے آپ کہ آپ کی بصارت کو؟ کیونکہ جیسے ہی میں نے دیکھا عقل خود بخود نتیجہ نکالے گی. اگر ایک آدمی مسلسل نماز پڑھ رہا ہے، آپ ثابت کر دیں کہ یہ نماز پڑھ رہا ہے، یہ دکھاوے کے لیے پڑھ رہا ہے اور یہ نعوذ باللہ فلاں فلاں گناہ کرتا ہے، تو آپ میری بصارت میں تصرف نہیں کر سکتے، کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں، فزیکلی لٹرلی دیکھ رہا ہوں اس کو کہ یہ کالے رنگ کا ستون ہے. امام فرمان اب سرا واقعہ، جس نے دیکھا اور عقل استعمال کی، تم دیکھ رہے ہو، تم سب چیزیں دیکھ رہے ہو. تو سامنے والے نے کیا کیا تھا؟ سامنے والے نے یہی کہا یہ سحر ہے، ان کا جادو ہے، گھبراؤ مت. ٹھیک ہے، دیکھنے والا دیکھ رہا ہے کہ اشارہ کیا فلاں چیز ہو گئی، وہ کہہ رہا ہے تم دیکھ رہے ہو، صحیح دیکھ رہے ہو، غلط نہیں دیکھ رہے، لیکن یہ جادو ہے. جب جادو ہے تو ہٹا دو، کہاں مصطفیٰ، کہاں ہدایت، یہ سب جادو ہے، شیطانی چکر ہے، چھوڑ دو، اپنا کام کرو بس. اچھا، جس نے کہا تھا جادو ہے اس نے کیوں کہا تھا جادو؟ اس کو بھی پتا تھا جادو نہیں ہے، معجزہ ہے. اس کا جو دل تھا وہ اندھا تھا، وہ بھی دیکھ رہا تھا. تو یہ بات سمجھ میں آ گئی، آگے بڑھتے. فَإِنَّ اللَّهَ تَعْمَلُ أَبْصَارَ وَلَكِنْ تَعْمَلُ قُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ. پھر امام فرما رہے ہیں وَكَيْفَ يَهْتَدِي مَنْ لَمْ يُبْصِرْ، ہدایت کیسے پا سکتا ہے وہ جو دیکھے گا ہی نہیں. اچھا، دیکھنے والی بات بتا دی امام نے، دیکھنے کا معیار کیا ہے؟ دیکھنے کا معیار کیا ہے؟ دل اندھا نہیں ہونا چاہیے، آنکھوں کا مسئلہ نہیں ہے، دل کا مسئلہ ہے. وَكَيْفَ يُبْصِرْ، امام فرما رہے ہیں کہ وہ کیسے ہدایت پائے گا جو نہ دیکھے، اور وہ کیسے دیکھے گا جو تدبر نہیں کرتا. بہت واقعی افسوس ہے بہت کہ اتنی عجیب و غریب احادیث، یعنی سونے کے پانی سے لکھے جانے کے لائق ہیں، اور یہ بھی توہین ہے کہ سونے کا پانی بھی اس حدیث کے لائق نہیں ہے. خوب توجہ کیجیے گا، امام نے کیا پایا؟ پہلے فرمایا کیسے ہدایت پائے گا جو نہیں دیکھ رہا، اور کیسے دیکھے گا کہ جو تدبر نہیں کر رہا. دیکھیے بہت سمپل جملہ ہے، لیکن اس کو توجہ کیجیے گا. آپ دیکھ رہے ہیں نا، آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں آپ اس ستون کو، بلیک کپڑا چڑھا ہوا ہے. آپ دیکھنے کے بعد تدبر کرتے ہیں یا دیکھنے سے پہلے؟ اس کو پہلے اپنے ذہن میں لائیں. امام فرمایا جو تدبر نہیں کرتا وہ دیکھ بھی نہیں سکتا. اس کا مطلب کیا ہے؟ یعنی اگر آپ کے تدبر نے صحیح سے کام نہیں کیا، آپ کے دماغ نے صحیح سے کام نہیں کیا، آپ کے دماغ نے صحیح پروسیس نہیں شروع کیا، تو جو آپ دیکھ رہے ہیں اس کو آپ دیکھ رہے ہوں گے لیکن اس کا معنی دوسرا لیں گے. یعنی اسلام، احادیث اہل بیت ظاہری حواس کے اوپر بات نہیں کر رہے، چھونا، چکھنا، سونگنا، دیکھنا، سننا. اس سونگنے، چکھنے، دیکھنے، چھونے، سننے سے پہلے تدبر کی ایک طاقت آپ میں ہونی چاہیے، ریزننگ، پروف لانا، ریشنل ہونا چاہیے آدمی کو، دلیل لے کر آئے. جس کی دلیلوں کا کی مشینری اور جس کی دلیلوں کا سسٹم اور سافٹ ویئر صحیح کام کر رہا ہے وہ صحیح دیکھ پائے گا. بٹ اگر یہ چیز صحیح نہیں ہے، جو بھی آپ دیکھیں گے اس کو کہیں نہ کہیں سے اس کی توجہ کر کر اس کو ادھر ادھر رائٹ لیفٹ کر دیں گے. لہٰذا امام نے کیا فرمایا؟ کیسے ہدایت پائے گا کہ جو دیکھ ہی نہیں رہا، اور کیسے بصیرت، یہاں بصیرت کی بات ہے، کیسے بصیرت پائے گا جو نہیں دیکھ رہا، اور بصیرت وہ کیسے پائے گا جو تدبر نہیں کر رہا. میں ایک اور مثال دے دوں، چھوٹی سی مثالیں زیادہ ہو رہی ہیں، سوری.
ہم دیکھ رہے ہیں شداد، فرعون، حامان، نمرود اور پتہ نہیں بنو امیہ، بنو عباس، یہ سب بادشاہ، مغل بادشاہ، کتنی دولت تھی ان کے پاس، نام و نشان مٹ گیا، کچھ نہیں ہے. اس کے باوجود بھی انسان کیا ہے، اس کو یقین نہیں آ رہا کہ اس کی جائیداد، اس کا مال یہ اس کو بچا لے گا یا اس کے نام کو زندہ رکھے گا. مطلب آپ دلی سے جائیے، میں جا رہا ہوں، وہ رہا ہمایوں کی قبر، ہو رہی ایک صاحب نے کہا اسے، وہ رہی ہمایوں کی قبر. یہ اگر 700 سال پہلے کہتا تو چار دفعہ دیکھتا دائم ہے اس کے، کہتا وہ رہی ہمایوں کی قبر. ذل الہی عالم پناہ، حضور کا اقبال بلند و باد اب باب الاضا ہوشیا، کہاں ذل الہی، کون، کدھر، کیا، ختم. اور وہ دیکھ رہا ہے کہ مطلب یہ سید الشہدا، نواز رسول، یہ علی ابن ابی طالب، امیر المومنین، فلاں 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 چیزیں وہ دیکھ رہا ہے کہ پیسے کے بلبوتے پر دنیا کا نظام نہیں چل رہا، لیکن وہ تدبر نہیں کر پا رہا. اور تدبر کیوں نہیں کر پا رہا، وہ اپنے لیے غلط سلط دلیلیں لے کر آ رہا ہے جس کی وجہ سے ڈسٹریکٹ ہو رہا ہے. لہٰذا اسی وجہ سے انسان ہدایت نہیں اس کو مل رہی، ہدایت نہیں حاصل کر پا رہا. خیر چلیں اس کو آگے بڑھتے ہیں. پھر امام نے فرمایا اتبعوا رسول اللہ و اہل بیتہ، اللہ کے رسول کی اتباع کرو، اس کے اہل بیت، ان کے اہل بیت کی اتباع کرو. واقروا بما نزل من عند اللہ، اقرار کرو اس کا کہ جو اللہ کی طرف سے نازل ہوا ہے. واتبعوا آثار الہدى، ہدایت کے آثار اور ہدایت کی نشانیوں کے پیچھے چلو. فإنهم علامات الأمانة والتقى، کیونکہ ہدایت کے جو آثار ہیں وہ تقوی اور امانت کے آثار ہیں. یہ امانت کیوں لائے امام یہاں پر؟ امانت کہاں سے آ گئی؟ ہدایت صحیح ہے، تقوی صحیح ہے، امانت کہاں سے آ گئی؟ پروردگار عالم نے امر اپنا کس کو دیا؟ ابھی میں نے کہا استخلص الرسل، پروردگار نے اپنے رسولوں کو خالص کیا. جب خالص کیا تو اپنا امر دیا. یہ کس کی طرف سے آئی تھی؟ آیا تھا امر، امر الہی تھا. یہ جو امر الہی پروردگار عالم کے پاس آیا ہے، یہ جو رسول خدا نے اپنے راز جو الہی تھے کس کو دیے، یہ امانت الہی کس کو دی؟ تو امام کہہ رہے ہیں امانت کی نشانیوں کے ذریعے دیکھو کہ امانت الہی کہاں پر ہے اور تقوی کہاں پر. وعلم انہ، جان لو کہ اگر کوئی شخص، رجل، ایک مرد، عیسیٰ ابن مریم کا انکار کر دے، وہ اقر بمن سواہ من الرسل، اور حضرت عیسیٰ کا انکار کر دے اور تمام انبیاء کا اقرار کر لے، لم یومن. یعنی آپ دیکھیں امام، مظلومیت امام کی، کہاں جا کر بات کر رہے ہیں امام، ماشاءاللہ سے آپ لوگ سب. امام کہہ رہے ہیں کہ اگر حضرت عیسیٰ کا انکار نہیں کرے، حضرت عیسیٰ کا انکار کر دیں باقی سب کو 1,23,999 ایک روایت کے مطابق، تو وہ مومن نہیں ہے. یعنی 1,23,999 کا لوڈ اٹھا رہا ہے اس کا دل. ایک حضرت عیسیٰ جو بہت نوجوانی کی عمر میں ہی آسمان میں چلے گئے، ٹھیک ہے، سب کا تو انکار، رسول خدا کا انکار اقرار کر رہا ہے وہ امام کی حدیث کے مطابق، نہیں ہو سکتا. کیونکہ جس طرح سے پورا ایک پیکیج دیا گیا ہے، یہ آج کل کا لفظ بڑا اچھا پیکیج دیا گیا، آپ نہیں مان رہے تو گئے. امام رسالت پہ جا کے بات کر رہے ہیں، لیکن آئے اطی اللہ و اطی الرسول و اولی الامر منکم، صرف رسالت پہ تو نہیں رک رہی نا، اطاعت کہاں تک آگے لا رہی ہے، لیکن امام رسالت کی مثال لے کے بات کر رہے ہیں. پھر امام نے فرمایا اختص الطریق بالتماس المنار، رستے کو ڈھونڈو کس کے ذریعے؟ منار، نور کے میناروں کی علامتوں کے ذریعے. یہ راستہ ایسا نہیں ہے جس پر خدا نے پرچم نصب نہ کی ہوں، نور کے مینارے نہ رکھے ہوں. والتمس من وراء الحجب الآثار، پردوں کے پیچھے سے، ہدایت تو پردے میں جا چکی ہے، پردوں دیکھیے. اب مطلب جو تمام کے تمام ہستیاں ہیں جو ہمارے معصومین گھر میں بٹھا دیا گیا، کس کو کیا اجازت تھی، یہ پردے میں، ان کے آثار کے ذریعے ان تک پہنچو. تستکملوا امر دینکم، تستکملوا امر دینکم وتؤمنوا باللہ ربکم، کہ اپنے ہم دین کے امر کو مکمل کرو اور اللہ جو تمہارا رب ہے اس پر ایمان کو اپنے مکمل کرو. تو یہ روایت ختم ہو. اب یہاں پر اگلی روایت ہے امام جعفر صادق علیہ السلام سے، کہ ایک سوال ہے، وہ یہ کہ آپ کو اللہ کے ساتھ یہ مطلب وسیلہ، امام، کبھی امام حسین علیہ السلام، کبھی حضرت معصوم قوم، ایک آدمی بھی نہیں ہے آپ کے پاس، آپ 14 معصومین کی بات کرتے ہیں، پھر امام زادے بھی ایڈ کرتے ہیں، حضرت عبدالعظیم حسنی کی قبر پہ جا رہے ہیں آپ، آپ حضرت معصوم کی قبر پہ جا رہے ہیں، آپ ادھر جا رہے ہیں، آپ حضرت الفضل عباس، صاحب دجال بلد، اس سلسلہ کہ بھائی دین اتنا مشکل نہیں ہے، آپ اللہ تعالیٰ ختم قرآن ہے، چلو نماز پڑھو رکھو. یہ ایک سوال ہے. اس کا امام نے بڑے خوبصورتی کے ساتھ جواب دیا ہے،
کہ بھائی یہ جو عالم طبیعت ہے اور نیچرل ورلڈ ہے، جو نیچرل لاز ہیں، اس کے بارے میں تم کیوں نہیں کہتے خدا ڈائریکٹ آ کے کام کر دے؟ آپ درخت کو اکھاڑ کے پھینکنے آم کے، خدا کا میرے بندے ہیں بےچارے، ہندوستان پاکستان والے آم کھائیں گے گرمیوں میں، بغیر درخت کو پیڑ کو زمین میں گاڑے ہوئے خود بخود آم نکلنے لگے، سورج کی روشنی بھی چاہیے اس کو، اس کو آپ سب مثال دینے کی ضرورت نہیں، لمبی بات ہو جائے گی۔ تو پروردگار عالم نے تمام کی تمام جگہوں پر، نسل انسانی کو بڑھنا ہے، ماں باپ کی ضرورت ہے، بچہ دنیا میں آ گیا، ماں کے جسم میں اس کی غذا رکھی، ماں کے دل میں محبت ڈالی، اس کو پالے پوسے، پروان چڑھا، اسباب اور مسببات، کاز اینڈ ایفیکٹ، جتنا زیادہ آپ سوچ سکتے ہیں سوچتے رہیے۔ خدا کو نہیں پتا کیا اس کے بندے بھوکے مر رہے ہیں صومالیہ کے اندر، ایتھوپیا کے اندر، افریقہ کے اندر، برسات بارش ہو اور صبح بارش برسے اور رات تک زبردست درخت وہاں پہ گندم نکلا، یہاں بھٹا نکلا، یہاں مکئی، جوار، چنا نکلا، یہ کھانے لگے، یہ خدا کیوں نہیں کر رہا؟ نہیں کر رہا نا، یہ تو بات واضح ہے، خدا کیوں نہیں کر رہا؟ قانون ہے، مولانا دیکھیں قانون نہیں ہے، سبب ہے، وہاں پہ جغرافیکل کنڈیشن ایسی ہیں، کرپشن ہے، یہ ہے، یہ ہے، یہ ہے، تو پروردگار عالم یہ سب چلا رہا ہے۔ اب آئیے اس چیز کو آپ نے سنا تمہید کو، اب آئیے اس بات کی طرف جو امام فرما رہے ہیں۔ امام نے فرمایا، چھٹے امام نے، اب اللہ ان یجری الاشیاء الا باسبابہا، خدا نے اس بات کو ایکسیپٹ نہیں کیا ہے۔ بھائی جب کائنات کا مالک ایکسیپٹ نہیں کر رہا تو آپ کیسے بات کر رہے ہیں کہ اس طرح سے ہو؟ امام فرما رہے ہیں کہ اب اللہ، خدا نے اس بات کا انکار کر دیا، ریفیوز کر دیا، ایکسیپٹ نہیں کیا کہ چیزوں کو بغیر سبب کے چلائے، جو کہتا ہے غلط ہے، جھوٹ بولتا ہے۔ یعنی پہیا، میں تو خیر انجینئر نہیں ہوں، لیکن میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ گاڑی جو زمین پہ چل رہی ہے اس کی دلیل لانا زیادہ مشکل ہے اس ہوائی جہاز کی نسبت جو ہوا میں اڑ رہا ہے۔ تو کسی نے کہا مولانا کسی انجینئر کے سامنے مت کہیے، بہت مزاق اڑے گا۔ نہیں، بس میری جو تھوڑا بہت ٹوٹا پھوٹا مطالعہ ہے اس کے عنوان سے کہہ رہا ہوں کہ واقعا ہوا میں جہاز کا اڑنا مجھے اتنا زیادہ متحیر نہیں کرتا جتنا سڑک پہ گاڑی کا چلنا۔ تو ایک چھوٹا سا قانون ہے، سائنسدان کہتے ہیں کہ رگڑ کا قانون، استقاق کا، ٹھیک ہے؟ پروردگار عالم چاہتا انسانوں کی ترقی کے لیے، اس نے کب سے انسانیت کو لٹکا کر رکھا ہوا، انسان نے تیر کمان بنایا، پھر تیر کمان کے ساتھ اس نے پتہ ہی نیزے بنائے اور کیا کیا توپ بنائی، پھر آج کا اسلحہ کہاں تک پہنچ چکا ہے، پہیہ ایجاد کیا، پرنٹنگ پریس بنا، پروردگار پہلے دن سے کر دیتا؟ نہیں، پروردگار نے کوشش کی، کوشش کیجیے، آپ بنائیے چیزوں کو، آگے بڑھتے رہیے۔ یہ انسانوں کی جو کام ہے اس کے اندر بھی ایسا ہی، آج آپ نے کمپیوٹر بنا لیا اور موبائل فون بنا لیا، خود بھی وہ ایسا ہی کرتا ہے، سردی میں فنا فصل آئے گی، گرمی میں اتنی بارش ہوگی، سردی میں اتنی بارش ہوگی، خزاں میں یہ ہوگا، وہاں پتے جھڑیں گے، وہ پھول آئے گا، ہر چیز اپنے ایک سسٹم کے تحت چل رہی ہے۔ آپ انسان اور ہم انسان اور آپ جو کام کر رہے ہیں وہ بھی اپنے ایک سسٹم کے تحت ہے، اور جو خود خدا کر رہا ہے وہ بھی ایک سسٹم کے تحت ہے۔ تو امام فرما رہے ہیں، اس بات کا انکار کرتے ہو، اقرار کرتے ہو، مانتے ہو یا نہیں مانتے؟ اب اللہ یجری الامور الا باسباب، خدا نے اس کا انکار کر دیا، خدا نہیں قبول کرتا اس بات کو کہ وہ چیزوں کو بغیر ان کے مربوطہ اور ریلیونٹ سبب کے چلائے۔ پہلا قانون امام نے دے دیا، کوئی اس کا انکار کرے، امام یقیناً یہی فرمائیں گے، دیکھو باہر نکلو، ذرا دیکھو جا کر کیا ہو رہا ہے، اس کو نہیں مانتے؟ اچھا، پھر امام نے فرمایا، فَجَعَلَ لِكُلِّ شَيْءٍ سَبَبًا، خدا نے ہر چیز کے لیے ایک سبب قرار دیا، وَجَعَلَ لِكُلِّ سَبَبٍ شَرْحًا، اور خدا نے ہر سبب کے لیے ایک ڈسکرپشن قرار دی، وَجَعَلَ لِكُلِّ شَرْحٍ عَلَمًا۔ اب بعض علماء نے کہا کہ علم یعنی پرچم کے معنوں میں، فلیگ کے، بعض نے کہا ہے کہ، بعض دفعہ کہا گیا کہ علمن، علم یعنی نالج، وہ علم اس کے معنوں میں۔ تو امام فرما رہے ہیں کہ خدا نے ہر چیز کا ایک سبب قرار دیا اور اس سبب کی ایک ڈسکرپشن قرار دی ہے، اور اس ڈسکرپشن کے لیے کہ کہاں پر اس سبب کی ڈسکرپشن ہے، کیا مطلب؟ مطلب آپ یہ کہ اگر آپ جا رہے ہیں کہ جہاز کیسے اڑتا ہے، اس کی ایک ڈسکرپشن ہوگی نا، یہ یہ کام کرو گے جہاز اڑ جائے گا۔ اگر آپ اس کے بجائے وہ بکلیٹ لے کر بیٹھے ہوئے جس میں پانی کا جہاز، پانی پر چلنے کی بکلیٹ ہے، تو یہ اس کی شر نہیں ہے نا، آپ لاکھ پڑھتے نا کہ میں تو جہاز چلانے کی کوشش کر رہا ہوں، نہیں اڑ رہا۔ حضور، یہ پانی پہ چلنے کے جہاز کی ترکیب ہے، ہوا میں اڑنے والے جہاز کی ترکیب نہیں ہے۔ آپ آ جائیے سائیکل کیسے چلتی ہے، تو آپ پانی کا جہاز 50,000 1,00,000 ٹن وزنی جہاز چل سکتا ہے اس بکلیٹ سے، سائیکل کی ترکیب کیوں نہیں ہے؟ اچھا، اس میں انڈا ابالنے کی ترکیب کیوں نہیں ہے؟ اتنا بڑا جہاز جو کئی لاکھ ٹن انڈے اٹھا کر لے آئے،
اس میں ڈھونڈیے کہ اس بکلیٹ میں کیپٹن صاحب چیف انجینئر صاحب جو لکھا ہوا ہے کہ پانی کا جہاز ایسے چلے گا, نوٹیکل سائڈ اس کی لکھی ہوئی ہے جو امور ہیں, انجینئرنگ سائڈ اس میں چیزیں لکھی ہوئی ہیں, اس میں انڈا مارنے کی ترکیب تو ڈھونڈیے, نہیں ملے گی, یہ ہو ہی نہیں سکتا, مجھے دیجیے, آپ قیامت تک بیٹھ رہی ہے, نہیں ملے گی. امام فرما رہے ہیں وہ جعل لکل سبب شرع, ہر سبب کی شرح اس کی ریلیونٹ جگہ پر جا کر دیکھو. کیسے ملے گی ریلیونٹ جگہ؟ بکس رکھی ہیں نا میرے سامنے, ایک انڈے کی تصویر بنی ہے جلد پہ, اس کے ٹائٹل پہ چولہا ہے, پتیلی ہے, پانی ہے, یہاں پر پانی کے جہاز کی تصویر ہے, یہاں پر ہوائی جہاز کی, مجھے انڈا ابالنا ہے, میں کون سی کتاب اٹھاؤں گا؟ انڈا جس پہ لکھا ہوا ہے, کیوں؟ بنانے والے نے, چھاپنے والے نے یہاں پر پرچم لگایا, فلیگ لگایا ہے انڈے کی تصویر کا, یہاں پر پانی کے جہاز کا, یہاں پر ہوائی جہاز کا. امام فرمائے وہ جعل لکل سبب شرع, خدا نے ہر سبب کو ہر ریزن کے لیے ایک اس کا ایک ڈسکرپشن قرار دی ہے. وہ جعل لکل شرع علما, اس کتاب میں ہے تو انڈا ابالنے کی ترکیب, لیکن کیسے پتہ لگے کہ یہ انڈا ابالنے کی ترکیب ہے اس میں؟ علامن پرچم ہے یہاں پر, وہ کیا پرچم ہے؟ خود انڈے کی تصویر رکھی ہوئی ہے یہاں پر, ٹھیک ہے. وہ جعل لکل علم بابا ناطقا, اور ہر دروازے کے لیے, ہر علم کے لیے یا ہر علم کے لیے, ہر پرچم کے لیے ایک ایسا دروازہ رکھا جو خود بولتا ہے. تصویر بول رہی ہے یہاں پر انڈے کی, یہاں پر تصویر ہوائی جہاز کی بول رہی ہے کہ میں ہوائی جہاز کہہ رہی ہوں, پانی کے جہاز کی شپ کی تصویر بول رہی ہے. ہر ہدایت کے لیے پروردگار عالم نے ایک دروازہ رکھا جو بول رہا ہے, ایسا دروازہ نہیں جو بے جان ہے, تم کو ہم کیسے اس دروازے تک پہنچیں جس کے بعد ہم رسول خدا تک پہنچیں, اس دروازے میں جائیں تو رسول خدا تک پہنچ جائیں, وہ دروازہ بول رہا ہے, ڈھونڈو نہ جا کر اس دروازے کو. خدا نے روشن میناروں کے ذریعے اس کو روشن کر دیا, رستے کو تاریکی نہیں ہے, اندھیرا نہیں ہے وہاں پر. اب امام نے فرمایا کہ باب ناطقا, وہ دروازہ رکھا ہے کہ جو ناطق ہے, گفتگو کرتا ہے, بات کرتا ہے. پھر امام نے فرمایا عرفہ من عرفہ, جو پہچان گیا اس کو وہ پہچانتا ہے, وجہلہ من جہلہ, جو اس کو نہیں پہچانتا, جو جہل رکھتا ہے اس دروازے کی نسبت وہ جہل رکھتا ہے. وہ کون؟ ذاک رسول اللہ ونحن, یہ دروازہ رسول خدا ہے اور ہم ہیں. مطلب اچھا کیسے کہہ رہے ہیں ہم؟ تم لوگ ہسٹری نہیں پڑھی کیا تم لوگوں نے؟ تم نے کیریکٹر نہیں پڑھا, تم نے انداز نہیں پڑھا ہمارا. ہمیں حکومت کی آفرز ہوئی, ہمیں کچلا گیا, مارا گیا, قتل کیا گیا, ہم کتنا بیلنس ہو کے چلے ہیں. وہ لوگ دیکھیے, ہمیشہ ایک بات یاد رکھیے گا کہ بہت سے لوگوں کو سمجھنے کے لیے ان کا سائیکولوجیکل انالیسس کرنا پڑتا ہے آپ کو, اس کے بغیر آپ بات نہیں کہہ سکتے, نہیں سمجھا سکتے. یعنی آپ آئمہ کے کیریکٹر کو دیکھیے, آپ آئمہ کی سیرت کو دیکھیے, کس طرح سے انہوں نے زندگی گزاری ہے. وہ قبیلہ بنی ہاشم کہ جس کو مسلسل کچلا جا رہا ہے, کبھی بھی آپ کو اس قبیلے کا سردار, اس قبیلے کا سردار کون ہے بنی ہاشم کا؟ امیر المومنین ہے, پھر امام حسن ہے. میں ایک دوسرے زاویے سے بات کر رہا ہوں, اور پورا بنی ہاشم ان کو ایکسیپٹ بھی کرتا ہے, مانتا بھی ہے. حتیٰ اس قبیلے کی خصوصیت یہ کہ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کا اپنا بیٹا اور پوتا, وہ امامت کا دعویٰ کر رہا ہے پوتا, لیکن امامت کا دوسرا سلسلہ جو ہے کہاں پہ چل رہا ہے؟ امام موسیٰ کاظم کے سلسلے میں اور امام علی رضا کے سلسلے میں. یعنی یہ اتنا پیور ہو کر, فوکس ہو کر, کنسنٹریشن کے ساتھ ایک خاص رستے پر امامت کو چلا رہے ہیں کہ دنیا کو کسی بھی لحاظ سے کہیں پر بھی نہیں دیکھ رہے. اگر بہتی گنگا میں ہاتھ دھونا, بنو امیہ نے بڑا ظلم کیا, بنو عباس آ رہے ہیں, 100-150 آدمیوں کو امام بھیج دیں, اگر مرے تو یہی مرے, اگر یہ ہے تو پھر متبادل سبسٹیٹیوٹ یہ رستہ ہوگا, ورنہ تو یہ پولیٹکس چلے گی, یہ نہیں ہوتا یہ ہوگا, میٹنگز ہو رہی ہیں امام کے گھر میں, کوئی ثبوت نہیں ملتا آپ کو. اس کا مطلب یہ کہ ان کے پاس جو نالج ہے نا, وہ ڈیوائن نالج ہے. ہم سوچ نہیں سکتے کہ بنو امیہ کا ڈاؤن فال کا مطلب کیا ہے, چائنا سے لے کر اور فرانس کے بارڈر تک, اور اب ہم بنی ہاشم, اگر ہم کچھ نہ کچھ تو حصہ ملنا چاہیے. دیکھو نہیں, اس کا مطلب یہ کہ یہ ایک دلیل ہے امام کی حقانیت کی, کہ امام نہیں جا رہے بہتی گنگا میں ہاتھ دھونے کے لیے, ہمیں خاص امر الہی کے تحت ہم چل رہے ہیں, کہیں ہمیں نہیں جانا. یہ میں نے بہت ایک مختصر جملہ کہا ہے, اس کو آپ جا کر دیکھیں, ہسٹری میں پڑھیں, دیکھیں, پھیلائیں, اور کس طرح سے ثابت کرتا ہے امام کی پرسنالٹی کو, امام کی شخصیت کو. ہمارے یہاں پاکستان میں کہا جاتا ہے ہمارے 2-3 پولیٹیشنز تھے, وہ مطلب پریکٹیسنگ مسلم بھی نہیں تھے, اور ان کا دین اپنا خود ایجاد کرتا تھا, کچھ ہندوؤں کے اس پہ عمل کرتے تھے, کچھ مسلمانوں پہ, لیکن پولیٹیشنز تمام کے تمام عزت کرتے ہیں اس کی. انتقال ہو گیا,
اور بہت مشہور تھے، دو تین لوگ تھے ایسے، دو تین ہی گزرے، زیادہ تو نہیں گزر سکتے انڈیا پاکستان میں، تو وہ عزت کرتے ہیں. ان سے پوچھا گیا کیوں عزت کرتے ہیں، اب ہماری تو عزت نہیں ہے. ان کا مولانا یہ تھا، یہ ہوا، اس نے یہ کہا، یہ تھا، یہ ہوا، یہ اس نے یہ کہا، اس نے یہ نہیں کیا، یہ اس پارٹی میں نہیں گیا، منسٹر بن سکتا تھا، نہیں بنا. تو یہ ایک اچھا سیاست دان تھا، اچھا پولیٹیشین تھا. بہرحال بات بہت لمبی ہو گئی اور بات ختم بھی ہو رہی ہے. تو امام نے فرمایا کہ ذاکا رسول اللہ ونحن، وہ جو ہر وہ جو دروازہ ہے خدا کے علم کا، وہ رسول خدا ہیں اور ہم ہیں. اور آپ اس پوری حدیث کو دیکھیں کہ کن گھروں میں خدا نے رکھا ہے اپنے نور کو، کن گھروں میں خدا نے اجازت دی ہے. تو وہ امام فرما رہے التمسو، جا کر ڈھونڈو، تو خود ڈھونڈو کہ وہ کون سے گھر ہے. اچھا، اب جو اگلی حدیث ہے وہ طویل حدیث ہے اور اس میں امام نے مثال دی ہے کہ کس طرح سے جب انسان اپنے امام سے جدا ہو جائے تو وہ دمبے کی طرح ہو جاتا ہے، گوسفن کی طرح، اس شیپ کی طرح کہ جو اپنے ریوڑ سے الگ ہو جائے اور دوسرے ریوڑ میں مل جائے. تعلق اس کا اپنے ریوڑ سے، دوسرے ریوڑ میں مل جاتی ہے، پھر وہ ڈھونڈتی ہے اپنے ساتھ جن کے ساتھ وہ صبح شام رہتی تھی، وہ بھیڑ یا وہ دمبا اس کو نہیں دکھتا. رات ہو جاتی ہے، وہ رہ تو لیتی ہے، صبح کو وحشت زدہ ہوتی ہے، پھر وہ مالک دیکھتا کہتا تم تو ہمارے ساتھ نہیں ہو، نکلو یہاں سے. پھر وہ اگلے ریوڑ میں جاتی ہے اور اس میں جا کے مکس ہو جاتی ہے، پھر وہ اس کو وہاں سے نکالتا ہے. وہ بیچاری اکیلے گھومتے رہتی ہے اور دیکھتی ہے مجھے کوئی انسیت نظر نہیں آ رہی اس پورے ریوڑ میں، 1500 دمبوں کے اندر، 1500 بھیڑوں کے اندر. تو وہ پھر الگ اپنا رستہ لیتی ہے، جیسے ہی الگ رستہ لیتی ہے بھیڑیا اسے آ کر دبوچ لیتا ہے. تو یہ امام عجیب بات بیان فرما رہے ہیں کہ جو امام کو نہ پہچاننے والوں کی مثال ہے. ایک درود بھیجے محمد علی محمد کا.